محل پہ ہم تمہارے اوپر نظر اٹھا کر کے دیکھا ہے کہ تم محل کو چھوڑ کر کے میرے دربار میں حاضر ہو گئے کون ایسا مائیکل اور سرما پیدا لے گا کہ رانی دیبلا کے اوپر نظر اٹھا کر کے دیکھ لے گا آخر بات کیا ہے جو دیورا کا بیٹا رانی دیبلا کے اوپر نظر اٹھا کر کے دیکھ لیا تو میں نے زندہ جلا کر کے راکھ کر دوں گی صحیح بات شامی رانی ایک بات میں پوچھوں ارے پگلی ایک بات پوچھو ایک بات کہ تم ہم سے 50 بات پوچھ سکتی بالکل پوچھ سکتی ہوں ہاں اور کیا جتنا مرضی ہے اتنا تم پوچھو تمہارے لیے کوئی باؤنڈیج نہیں ہے کوئی طرح کا دقت تو کوئی دقت نہیں کوئی تکلیف نہیں کوئی طرح کی ٹینشن تو نہیں ہوگی کوئی ٹینشن نہیں نو ٹینشن مزاج مست ہے نا ایک دم بالکل میعاد بلند ہے پوچھ سکتی ہوں میں ایک دم بالکل پوچھو کیا بات ہے آئینہ میرا پوتر میرا لال میرا بچہ اپنا آنگن میں کھیلتا تھا لیکن آج میں نے دیکھ رہی ہوں کہ آنگن میں بھی نہیں ہے اور دربار میں بھی نہیں ہے کہاں گیا ہے میرا بچہ ارے پگلی سوچنے والی بات ہے کہیں کو تو آپ بھیجائے تو نہیں ہے پاگل ہو گئی ہے 5 برس کا بچہ کو ہم کہاں بھیجائیں گے کہیں نہیں ارے بچہ ہے بچہ بچہ کے ساتھ میں کھیلنے کے لیے گئے ہوں گے ہو سکتا ہے جب بچے کا کھیلتے کھیلتے من بھر جائے گا تو لوٹ کر کے آپس آئے گا تمہارے پاس جائے گا بولے گا کہ ماں مجھے بھوجن دو تم اسے بھوجن کرا دینا اس میں کون سی عرض کی بات ہے میں نے آپ کو بات کو مان گئی ہاں بیٹا کھیلتا ہے 1 گھنٹہ بیٹا کھیلتا ہے 2 گھنٹہ بیٹا کو 4 گھنٹہ گزر گیا ہے رانی اگر بچے کو کھیلنے میں من لگ جائے تو 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 4 گھنٹہ کو کون پوچھتا ہے بچے 6-6 گھنٹہ بھی کھیل سکتا ہے نہیں بیٹا کو اگر کھیلنے میں من لگ جائے گا تو بیٹا 1 گھنٹہ سے 1.5 گھنٹہ کھیلے گا بعد ماں کی اپنی ماں کے پاس آ کر کے ماں کے گود میں بیٹھ جائے گا ماں کی ممتا چھایا میں بیٹھ جائے گا لیکن میں نے دیکھ رہی ہوں کہ صبح سے لے کر ابھی تک میرا بچہ ابھی تک نظر نہیں آ رہا ہے کہیں تو آپ بھیجائے تو نہیں ہے نہیں رانی ہم اس کو کہیں نہیں بھیجائے کہیں نہیں بھیجائے دیکھو ارے پگلی تم کیوں بچے کے لیے تم ٹینشن لے رہی ہو ارے جاؤ تم بھوجن بنا کر کے تیار کرو بچہ کھیل کر کے آئے گا بچہ کو بھوجن کرا دینا بس میعاد فری ہو جائے گا بیٹا کو کہیں نہیں بھیجائے گا اس کو ہم کہاں بھیجائیں گے ٹھیک ہے آپ تصریف لیجئے میں چور کو پکڑتی ہوں چور ہاں پاگل ہو گئی ہے آج تک جاسر سنگھ کے رہتے ہوئے کوئی ماں کا لال پیر بلوان پیدا نہیں لیا ہے کہ کوئی شوہلی قلعہ میں چور اپنا پاؤں کو رکھ دے گا چور سوار میں چور آپ بیٹھئے میں چور کو پکڑتی ہوں چور ٹھیک ہم بیٹھتے ہیں دیکھتے ہیں کہاں کہاں اور کہاں سے چور آیا ہے منتری جی مست رہو منتری اس دربار میں بہت بڑی ڈکیتی ہو گئی ہے بہت بڑی چوری ہو گئی ہے ایسی چوری ہو گئی ہے چور نظر نہیں آ رہا ہے اگر چور نظر آ گیا اس دربار میں اسی ٹائم اسی وقت چور کو پکڑا گیا چور پکڑ لیا گیا تو چور کو کیا سزا ملنا چاہیے اور چور کو ایسا سزا ہی سنا کہ چور کا سزا ہی سن کر کے چور کا روح کانپ اٹھے گا کیا بولا ہمارا لگن سزا ہے کیا سزا اسے ملنا چاہیے مہارانا جی ہاں 10 کرچی کاٹ لیں گے 10 کرچی کاٹ لو ہاں اگر آپ موٹ موٹ لبے مہارانا جی ہاں آگ جوار دبے گھی لگا دبے 1 کنٹر کے ٹوٹل کرچی میں سب کرچی میں گھی لگا کے آگ میں گھس جاتا ہوں اور جے چور پکڑا کر لے نیچا سپر تو تیر سالے پھتنی بھر کا لنڈا آیا ہے چور کو سزا سنانے کے لیے اتنا مار مارے گے کہ حالتیں خراب کر دے تم اس کا من بڑھا کر کے رکھ دی چور کو سزا ہی سنا رہا ہے اور کیا سزا سنا رہا ہے اور آپ کا روح کیوں کانپ رہے ہیں پاگل ہو گئی دربار کا مالک ہم ہیں ہم نے جو کریں گے وہ ہوگا وہ کیا سزا سنے گا آپ کو دھڑکنیں کیوں تیز ہو گئی ہے چور کہاں کہاں ہے چور وہ میں نہیں جانوں گی میں جانوں گی آپ نہیں جانیے گا بیٹھیے آپ پاگل ہو گئی
मन बढ़ा करके रख दिया मंत्री। दूसरा सजा सुनाओ। अली मार देंगे बस। दूसरा सजा सुनाओ। दूसरा सजा हाँ एक दक्षिण नहर क्या लब पाएं खाल खाल कपार पे उधर दिया टोटल मोचु खाएं चोर को सजा सुनाने के लिए आए। कहा जाएगा यार ये चोर को सजा ही सुना रहा है। चोर कौन है चोर इसका चोर को सजा चोर को ये सजा ही सुना रहा है और आपका थर्मामीटर ऊपर नीचे होने लगा है। हथनी भर का लौंडा आया है चोर को सजा सुनाने साले मार देगा तलवार को आर पार कर मन बढ़ा करके रख। मैं चोर को पकड़ती हूँ Yeah.
بات سمجھا رانی بکری کا بچہ ہے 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 کانا بکرنے سے چائی چائی ہے کے کیا ہے ہے پوشل بیٹا رانی بیرے الہانا ہے ہے نام ڈکائی الہا سردار ہے ہے کے نہ جانائی بیرہ جا سرک نیتا دن کھلی آئی میرا بیٹا کو آپ نے باغیچہ میں جائے اگر میرا بیٹا کا ایک روپہ ٹوٹ گیا وہ چھوٹا سا بچہ کا ایک روپہ ٹوٹ گیا تو دوبارہ روپہ میں آپ سے چھچ لوں میں تمہارے ساتھ پرتگیا کرتا ہوں اگر الہا سنگھ کا ایک روپہ ٹوٹ جائے تو دوبارہ روپہ دینے کے لیے جاسر سنگھ جس وقت ابھی آپ بول رہے ہیں اسی وقت اس ٹیم میں آپ کو بولنا پڑے ارے جاؤ تم اپنے محل کو جاؤ میرے بیٹا کو کوئی بال بکا نہیں کر سکتا جا سکتی ہوں ایک دم جا سکتی ہو بے فکر بیٹا کو اسی ٹیم اسی وقت بلا لیجئے اچھا اگر بیٹا کو پھر میں نہیں دیکھوں گی تو پھر میں دوبارہ آ رہی ہوں ارے تم جاؤ نے کھانا بنانے بیٹا آ رہا ہے کھیل کر کے کھیل کر کے آ رہا ہے گھوم کر کے آ رہا گھوم کر کے آ رہا ان کے طرف سے کیا بندی پکا پرسکار ملے ہیں میں اپنے پورے پارٹی طرح سے بہت بہت دھنیواد جائے ہند جائے بھارت ٹھیک ہے رانی کے ساتھ ہم نے وعدہ کیے کہ اگر بیٹا کا ایک روپہ ٹوٹ جائے تو دوبارہ روپہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں لیکن پتا نہیں کہ باغیچہ میں الہا سنگھ کتنا دیر تک ٹھہریں گے اور کیا ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے وہ تو ماں بھگوتی ہی جانیں گے ٹھیک ہے ہم تھوڑا دیر بیٹھ کر کے آرام کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ الہا سنگھ کب لوٹ کر کے آتا ہے اگر الہا سنگھ لوٹ کر کے نہیں آئے گا تو پھر ہم بیٹا کو ڈھونڈنے کے لیے باغیچہ تک پہنچیں آخر بیٹا کو لانا ہوگا اگر بیٹا کو نہیں لائیں گے پھر اگر رانی اس بیچ میں آ گئی اگر بیٹا کا پھر جواب پوچھے گا تو ہم اس کو کیا جواب دیں ہر کوئی بات نہیں تھوڑا دیر آرام کرتے ہیں موت سب ہو جا پالی کے ماں رکھی ہے کہ خیالہ
هلا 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 هم تمام سری آنندی ناٹ کلا پریشد کی طرف سے آپ لوگوں کو ہاردک ابھینندن وندن کرتے ہیں چلیے سمے کافی ہو چکی ہے زیادہ ٹائم لینے نہیں چاہتے ہیں چلیے پاٹ کے لیے اگلا کارجکرم تیار چلیے ماسٹر ہلو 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 چوہان ہلو Hello. سمراؤ سرو ستی میاں
केवल आस तुम्हारी है मैया ये जी पार लगा दे नैया आज जिन बाबू ने कंपनी चलाया आज आनंदी बाबू है नाम आज जिला तो सहरसा लागे ये जी मां घर नीज मक्का अरे पहले सुमरा गौरी गणेश को राम हो सुमरा आज उठा महादेव सुमरा कैलाश पति को कृष्ण हो सुमरा श्री तोरा कार्य पवन वीर हनुमान के सुमर लिए बजा रंग Oh,
भगवान के प्रसाद करेंगे अच्छा सा मुहूर्त निकाल करके उसके बाद ये फल तोड़ करके लाएंगे और सत्यनारायण भगवान के प्रसाद में फल को शामिल करेंगे और पूरे समाज में जाकर के इस प्रसाद को वितरण करेंगे। मैंने उस फल में जाब इसलिए लगा दिया था अगर कोई कौवा मैना उसमें अगर चोंच मार दिया तो वो फल जूठा हो जाएगा। जूठा होने के बाद सत्यनारायण भगवान का प्रसाद नहीं करूंगा। चुका होगा चलते हैं वो फल तोड़ करके लाएंगे और एक अच्छा सा मुहूर्त निकाल करके भगवान का प्रसाद शुरू करेंगे और पूरे समाज में जाकर के इस प्रसाद को वितरण करेंगे। चलते हैं बगीचा की तरफ। अरे तब महाराजा नंद के लाल लगे के लग डी चला ना ही तो वो डाल पात नजर आ रहा है ना ही वो फल नजर आ रहा है। आज जिंदगी में कोई भी कर पूछे झगड़ू सिंह की इजाजत से इस बगीचा में इस फल में हाथ लगाया है आज तक ऐसा कोई माल का लाल सारा सुरमा पैदा नहीं लिया है कि बिगर झगड़ू सिंह के इजाजत से बगीचा में पैर बगीचा खूब Yeah, yeah, yeah.
اهلا سيدي حسين سب سے پہلے آپ مارو قلعہ کا سمچار تو کہہ کر کے سنائیے مارو قلعہ کا سمچار بہادر رو جب تک سیز رہے کہ نہ پر یہ نہ دھوڑ چلے تلوار کس کی ملے جو دھاجر میں کر گئے مارو پر چرائے چھاتی توڑب ہوئے سالے کا آخر جان رہے کی شابش لیکن بہادر جب تم اپنا بھی سمچار سناو بھائی سیدی میرا بھی سوری کے لگا سمچار بالکل ہے اچھا ہے بہادر کوئی پریشانی تو نہیں ہے جب تک میرے پیتا جی کا زندگی بچے گا تب تک آلہ سنگھ کو کوئی پریشانی نہیں آ سکتا ہے شاباش بہادر شاباش